अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर जी सुबह हो चुकी है, तो किचन के नाश्ता करने के बाद बर्तन वगैरह मैंने धो लिए थे और मेरी नान ने जो है वो गोश्त निकाल के रखा हुआ था, क्योंकि आज मेरे हस्बैंड ने वापस जाना था, तो उन्होंने कहा था कि हम लोग कढ़ाई बनाएंगे। तो यहाँ पर किचन का काम करने के बाद मैं बाहर आई। यहाँ पर ये गोश्त वाली चटाई जो है वो धो कर रखी थी। 3 दिनों से ऐसी ही पड़ी हुई थी, क्योंकि सब बिज़ी थे और टाइम ही नहीं मिलता था। और साथ मेरी दूसरी नान ने वॉशिंग मशीन लगाई हुई थी। कपड़े जो हैं वो ईद के अच्छे खासे इकट्ठे हुए हुए थे और इसके अलावा सफाइयाँ जो है वो हम लोग कर रहे थे। तो ईद के 3 दिन जो है वो सफाइयाँ तो हम लोग रोज़ ही करते रहे हैं, लेकिन फिर भी आज इतना ज़्यादा गंद बना हुआ था। यहाँ पर मैंने अपने हस्बैंड के कपड़े जो हैं कल धो कर रखे थे, और क्योंकि उन्होंने आज वापस जाना था ड्यूटी पर, तो फिर मैंने धो कर रख दिए थे और अब यहाँ पर मैंने उतार लिए थे और उनका बैग जो है वो मैं पैक करने लगी थी। तो 3 जोड़े कपड़ों के थे, उनके कुछ ट्राउज़र शर्ट्स थे और जो 2 टॉवल वो लेकर आए हुए थे वो मैंने धोए थे। इसके अलावा मेरे अपने भी कपड़े थे और बेटे के भी, तो मैंने कहा कि मैं आज धो देती हूँ, क्योंकि कल उन्होंने जाना तो वैसे शाम को होता है, लेकिन फिर ये होता है कि बंदा थक सा जाता है। एक दिन पहले बंदा कपड़े धो कर रख दे तो वो बंदा सेटिस्फाई हो जाता है कि चले काम हुआ हुआ पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर बैग जो है वो पैक हो चुका था। बैग अब मैं रख दूँगी, फिर जब उनकी मर्ज़ी होगी जाएंगे और बैग अपना उठा कर ले जाएंगे। तो यहाँ पर ये मेरे बेटे के कपड़े भी पड़े हैं, वो भी मैंने फ़ोल्ड करके अभी रखने हैं। तो मेरे हस्बैंड जो है अब उठ गए थे, तो उनके लिए अब मैं नाश्ता बनाने के लिए किचन में आ गई थी। तो यहाँ पर सबसे पहले उनके लिए अब मैं चाय बनाने लगी हूँ। अच्छा जी, तो मैंने आज सोचा है कि मैं आप लोगों के साथ कुछ जो इस्लामी टॉपिक्स हैं अपने व्लॉग में डिस्कस किया करूँगी। जो सूरतें वगैरह, उनके फ़वाइद, उनकी वो सारा कुछ मैं डिस्कस करूँगी। अच्छा, जो मेरा यकीन है कि सबसे ज़्यादा यकीन मेरा सूरह फातिहा अल हम्द शरीफ जो है, जो कुरान पाक के पहले सिपारे में आती है, उस पर बहुत ज़्यादा यकीन है। मेरे भाई को जब जोड़ों के दर्द हुआ करते थे, तो ये एक मुकम्मल वजीफ़ा है। 41 दफ़ा आप लोगों ने 41 दिन फ़जर की नमाज के सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान इसे पढ़ना होता है। तो ये हर बीमारी की शिफा के लिए है। तो जिससे जो भी बीमारी होगी वो 41 दिन ये वजीफ़ा करेगा, तो अल्लाह पाक उसकी बीमारी दूर फरमाएगा और उसे सेहत याबी अता फरमाएगा। तो मैंने अपने भाई को शादी से पहले जो है ये वजीफ़ा करके दिया था। 41 दिन 41 दफ़ा सूरह फातिहा पढ़कर 3 दफ़ा शुरू में 3 दफ़ा शुरू में दरूद पाक पढ़ना और 3 दफ़ा आखिर में, और पानी पे दम करके देती रही थी। और मेरे भाई के जो जोड़ों के दर्द हैं वो हमेशा के लिए अल्लाह का शुक्र है ख़त्म हो गए थे। उसके बाद मेरे भाई को कोई जोड़ों का दर्द वगैरह नहीं हुआ। तो मैंने सोचा कि मैं आज अपने व्लॉग में आप लोगों के साथ ये बात शेयर करती हूँ कि जब भी आप लोग कोई खाएं पिएं, खाना खाएं, पानी पिएं, चाय पिएं, जो भी पिएं, तो एक दफ़ा लाज़मी जो है वो सूरह फातिहा अल हम्द शरीफ पानी के ऊपर या खाने वाली चीज़ के ऊपर दम करके खा लिया करें। आपको पता है कि आजकल लोगों को काफ़ी ज़्यादा बीमारियां लगी हुई हैं, तो जिनका इलाज भी नहीं है, और इलाज भी आजकल इतने महंगे हुए हुए हैं, तो हमें चाहिए कि हम कुरान पाक से इलाज करें। तो मेरा इस सूरत पर बहुत ज़्यादा यकीन है, क्योंकि ये मैंने ख़ुद ट्राई की हुई है अपने भाई पर। तो अगर आप में से किसी को ऐसी बीमारी है जिससे जो ख़त्म नहीं होने का नाम ले रही, तो आप लोग ये वजीफ़ा ज़रूर करें और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपको सेहतयाबी अता फरमाएगा। तो यहाँ पर अब मैं अपने हस्बैंड के लिए नाश्ता बना चुकी हूँ तकरीबन। उनके लिए मैंने 2 पराठे बनाए थे, क्योंकि साथ मेरे बेटे ने भी नाश्ता करना होता है, और जो मेरा छोटा देवर है जो एबनॉर्मल है, वो भी फिर साथ बैठ जाता है कि मैंने भी खाना है। तो पराठे बनाने के बाद मैंने अब उनके लिए ऑमलेट बना लिया था। 2 अंडे जो हैं वो मैंने फेंट लिए थे, क्योंकि फिर उन्हें एक अंडा जो है कम होता है, साथ बच्चे भी फिर शुरू हो जाते हैं। और ऑमलेट बनाने के बाद फिर मैंने चाय जो है वो कप्स में डाल ली थी। तो यहाँ पर 1 कप में अपने हस्बैंड के लिए चाय मैंने डाली है और 1 कप में अपने बेटे के लिए चाय जो है वो मैंने डाली है।
تو چائے وغیرہ ڈالنے کے بعد چائے جو ہے وہ ٹھنڈی ہو چکی تھی، میں نے پہلے بنا کے رکھی تھی، تو پھر میں نے دوبارہ گرم کی۔ پراٹھے بناتے آملیٹ بناتے جو ہے وہ اور زیادہ ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ تو یہاں پر کپ جو ہے وہ میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے فل کیا اور ایک کپ میں اپنے بیٹے کے لیے ڈالی۔ اور جب انہوں نے ناشتہ کیا تو میرے بیٹے نے تو چائے گرا دی تھی، پی ہی نہیں تھی، پتہ نہیں اب اس کا دل نہیں تھا یا کیا۔ یہاں پر اب میں ناشتہ انہیں دے کر آؤں گی۔ تو اس کے بعد پھر میں اپنے بھائی کے گھر آ گئی تھی۔ آج میرے بھائی لوگوں نے واپس جانا تھا، عید کے جو ہیں وہ چھٹیاں ختم ہو چکی تھیں، تو انہوں نے پھر اب ڈیوٹی پر واپس جانا تھا۔ اپنے بیگز انہوں نے پیک کر لیے تھے اور یہ دانے جو ہے میرے بھائی نے ساتھ لے کے جانے تھے۔ اب سارے یہاں پر تیار بیٹھے تھے، تو ایک گاڑی جو ہے یہ شہزور، یہ میرے بھائی نے اور ہمارے ایک کزن انہوں نے مل کر کی، کیونکہ انہوں نے بھی اپنے دانے لے کر جانے تھے اور میرے بھائی لوگوں نے بھی دانے لے کر جانے تھے۔ اس کے علاوہ جو میرے بھانجے بھانجی ہیں جو ابھی ابھی یتیم ہوئے ہیں، انہوں نے بھی ساتھ جانا تھا، ان کا سامان بھی بھائی لوگوں نے ساتھ لے کر جانا تھا۔ تو ان کے سر پر جو ہے ان کے ماموں نے ہاتھ رکھا، ایک میرا بھانجا ہے اور دو بھانجی ہیں۔ تو ہم انہیں اس لیے یہاں سے لے کر جا رہے ہیں کیونکہ جو میرا بھانجا ہے، لڑکے آپ کو پتہ ہے کہ قابو نہیں آتے، تو سب نے یہی کہا ہے کہ یہ ادھر پنڈی رہیں گے تو ایک ہی گھر میں رہیں گے تو ایسے ہوگا کہ پڑھ لکھ جائیں گے، اور اس وجہ سے جو ہے ہم لوگ انہیں یہاں سے لے کر جا رہے ہیں۔ تو شہزور کے اوپر ساری چیزیں رکھ کر، چارپائیاں وغیرہ، ان کے کپڑے جو ہے، ان کا بکسہ جو ہے وہ لے کر گئے ہیں اور وہ چلی گئی تھی۔ تو ایک بابا جی جو ہے انہیں ساتھ بھیج دیا تھا تاکہ وہ چیزیں اتروا لیں۔ تو یہاں پر پھر گوشت، آپ کو پتہ ہے کہ عید کے 3 دن سب نے گوشت کھایا، ناشتے میں بھی، لنچ میں بھی، ڈنر میں بھی۔ تو آج میرے بھائی نے کہا کہ ہم لوگ جو ہے وہ سبزی بناتے ہیں، تو یہاں پر پھر بینگن اور آلو جو ہے اس کی سبزی بنانے لگے تھے۔ تو میری بھابھی کی ایک کی طبیعت خراب تھی اور دوسری بھابھی جو ہے وہ جا رہی تھی واپس، تو میں نے کہا کہ میں ہانڈی جو ہے وہ بنا کے دے جاتی ہوں۔ تو یہاں پر پھر میں نے اور میری بھابھی نے مل کر سبزی کاٹی اور مسالہ وغیرہ بنایا اور میں نے پھر ہانڈی بنائی۔ تو یہاں پر میری بھابھی لہسن کوٹ رہی ہیں اور باقی چیزیں جو ہے وہ کاٹ کر ہم لوگوں نے پاس رکھی ہوئی تھی۔ تو ہانڈی ہم بنا رہے تھے، تو یہاں پر میں نے سب سے پہلے آلو جو ہے وہ فرائی کیے، پھر بینگن اور پیاز مکس تھے، 5 منٹ کے لیے آلوؤں کو فرائی کیا تھا، پھر بینگن اور پیاز جو ہے نے فرائی کیا تھا اچھی طرح۔ تو فرائی کرنے کے بعد پھر لہسن جو ہے وہ بھی ڈال دیا تھا اور 5 سے 10 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پر میں نے فرائی کر لیا تھا۔ اچھا، سبزی میں پانی بالکل نہیں ڈالیں گے کیونکہ اس سے ذائقہ جو ہے وہ اچھا نہیں رہتا۔ تو جب میں ہانڈی بنا رہی تھی تو میرا بھائی اور میری بھانجی اور بھانجا جو ہے انہوں نے جانا تھا، میری بھانجی ملنے آئی ہوئی تھی، اور جب وہ جا رہے تھے تو کچھ میرے دل کو سکون آیا کہ ایسے ہوتا ہے کہ ادھر گاؤں میں وہ پھرتے رہتے ہیں گلیوں میں، تو ادھر اپنے ماموں کے پاس جو ہے وہ محفوظ رہیں گے، اللہ انہیں اپنے حفظ و امان میں رکھے اور خیر سے لے کر جائے اور خیر سے لے کر آئے۔ تو یہاں پر پھر بینگن جو ہے وہ فرائی ہو چکے تھے اور آلو پھر میں نے نمک مرچی ہلدی وغیرہ جو ہے وہ ڈال لی تھی اور اب انہیں فرائی کر رہی تھی۔ تو جو میرے ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی کچھ باتیں بھی شیئر کر دیتی ہوں اپنے ولاگ میں کھانا پکاتے ہوئے، کہ آپ سب بھی میرے بھائی کے لیے دعا کیا کریں، کیونکہ میرے بھائی بھی جو ہیں وہ ہارٹ پیشنٹ ہے، تو انہیں اسٹنٹ پڑ چکے ہیں، تو اللہ انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اپنے بھانجے بھانجیوں کو پالنے کی توفیق عطا فرمائے، یتیموں کے سر پر انہوں نے ہاتھ رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت اور اضافہ عطا فرمائے۔ تو میں یہی کہتی ہوں کہ بس اللہ میرے بھائیوں کو صحت زندگی عطا فرمائے۔ میرا اور یہاں پہ کوئی بھی نہیں ہے، بس بھائی ہی ہیں، بہن ویسے فوت ہو چکی ہے، امی ابو ویسے نہیں ہیں، تو وہی میرا ایک سہارا ہے۔ تو یہاں پر میں نے کور کر دیے تھے بینگن، اور بینگن جو ہے وہ بن چکے ہیں، بہت ہی مزے کے بنے تھے، ٹیسٹ بھی بہت اچھا تھا۔ اور پھر میں اپنے گھر آ گئی تھی کیونکہ میرے ہسبینڈ نے واپس جانا تھا، تو میں نے کہا ان کے کپڑے وغیرہ جو ہے رکھ تو دیے تھے لیکن پھر بھی اور کوئی چیز چاہیے ہوتی۔ گھر آ کر میں نے کھانا کھایا تھا اور پھر ہم لوگ سو گئے تھے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔